हमने को गल ना दिला चा लजपा सांवल है लजपा सांवल ओ लैया हर बंदे से दाद की तवक्को नहीं है लेकिन मेरे जो बुजुर्ग हैं उनसे दुआ की तवक्को रखता हूं राजा सही पे अहदन सोना सावन दी नगरी तो काबा निसारे काबे दा काबा ते खुद पे दा यार है काबे दा काबा काबे दा काबा और अहदन सही खलकत को जेदी गोल है हर दम फरीद ते गोल है खलकत को जेदी गोल है जे सोना मेरे बेड़े आवे मैं सके हो जावा पलका नाल बहारी देवा बबज के छड़ छड़िया दे पलका नाल बहारी देवा मैंने दिल दी सेज सजावा खाक मुकद्दस कदम ओदे दी मैंने चुम चुम सीने लावा आजम सिर कदमा थी रखा अखा प्यारा हेठ बिछावा हिंद सिंध पंजाब थी मार फिरा कभी लाहौर में कभी पाकपतन में कभी कसूर में कभी सिंध में कभी हिंद में कभी कश्मीर में मेरे खाजा ने अफ्रीका में जाके कहा हिंद सिंध पंजाब थी मार फिरा मता यार मिलन कई साल सबब आसोड़ा आसोलन यार सजन आसावल होक हिजाज वतन आके फरीद द बैते हुजन इन रोज अजल दी तांग तलब और किबला सूफी नवाज साहब अगर इजाजत दे तो ये दिल की बात है एक बार लंगहा तू साडी जाते सोनिया एक बार जड़ा जड़ा चांदा सोना मेरे घर आवे अब चुके बोलो बड़ा सुभान
رسول اللہ خواجہ غلام فرید کہتے ہیں سونیا ایک باری لگھا تو ساڈی جاتے تاریاں کرے ساں سچا لہاتے پھل پڑ مصری الیچی منگے ساں ادھر گلاباں کہ من من دھوے ساں کنگی کرے ساں کنگی کرے ساں کنگی کرے ساں مہندی دوے ساں کول بہے ساں سونے آ جاؤ ایک بار لنگھا تو ساجی جاتے جے آو تے خدمت کے کرے سا خواجہ صاحب کہندے نے سونے شملے دی سوٹیاں تے جے پور دے جھیرے لکھ لال نیلم تے پخراج ہیرے لکھ لال نیلم تے پخراج ہیرے جو چیز دے سا دیساں رجا کے سونے اونج تے غریباں پر دل تا امیر اونج تے غریباں نہ سلامت رکھے جو بولے ہیں جو نہیں بولے جو چیز دیسا دیسا رجا کے انج دے غریبا پر دل دا امیرے اور یا رسول اللہ جدو میری آ جاؤ گے تے پھر جے آؤ گے تے زوری جے ویسو تے ونجن نہ دیسا گل پاک پلڑا میں منتا کرے سا زوری جے ویسو ونجن نہ دیسا گل پاک پلڑا میں منتا کرے سا آپ پہ چلے سو کدے نہ اٹھے سو میں رج رج کے تکران سکھا لہا دے ایک بار ہی لگا تو ساڈی جاتے ایک بار ہی لگا تو ساڈی اور کہنے سونا ایک سوال فرید دا من گھن جند جان کد کھن لٹ مان تھن گھن مویاں دی خبرہ تو آپے بچ گئے سونا ہر کت کو جے دی گول ہے ہر دم فرید کول ہے ہر کت کو جے دی گول ہے آ میں نہ ٹھوتا کرا بے اچھی داری میں مقدی مقاما تجھ تے او میں آپ سرکار جا رہے سن رستے چ ایک مجذوب جا رہے سن وہ گل گل تے ہر وقت ایک گل کہندا سی عید کڈن عید کڈن عید کڈن جدو شہنشاہ کوٹ مٹن شریف والے دی نظر پئی کی کہہ رہے ہیں کولو لنگے آ کہندا سائیں عید کڈن سائیں کو لجپال سن کہندے نے یار ملے جدن تار جڑ گئی تار جڑ گئی وہ بھی اگو سوال کرن لگ پیا یار ملے کڈن آ فرماندے نے میں مرے جدن میں مارو اپنی میں مرے جدن مزید کول ہو گیا کہندا سائیں دس چھوڑو میں مرے کڈن آپ کی اکھا چانسو آئے کہندے نے یار ویکھے جدن گل ہی مک جاندی ہے جدو سونا ویکھے اس پہ خواجہ صاحب نے پھر ایک شعر بھی لکھا تھا اور میں آپ کو سناتا ہوں کہتے ہیں بابا یار تکے کٹن آپ نے فرمایا تن تندور تے بالر نہ دیا ہائے ہائے کہنے نے کدو نظر ہوئے کہ تن تندور تے بالر نہ دیا اسا کاہی نال تپایا کپ کپ بکیاں اسا کیتے پیڑے اُن تو عشق پلے تھر لایا اور تنری ہانی بن گئے سالن اُن تو نور سوردہ پایا میں یار فریدا مردی مر گئی اور تینوں ہرے سواد نہیں آیا سبحان اللہ کو تو میں ایک بات نہ کروں
والدین نے نام رکھا خورشید عالم. کیا نام رکھا؟ خورشید عالم. حافظ قرآن ہوئے، عالم دین ہوئے. پھر نظر پڑ گئی بابا فرید کے چہرے پہ. بابا فرید کے چہرے پہ، زہد الانبیاء کے چہرے پہ نظر پڑ گئی. بابا فرید کو دیکھا، پھر صبح بھی بابا کے پیچھے، رات بھی بابا کے پیچھے، شام بھی بابا کے پیچھے، لنگر بھی بابا کے پیچھے، فجر بھی فرید کے پیچھے، ظہر بھی فرید کے پیچھے، عصر بھی فرید کے پیچھے، مغرب بھی فرید کے پیچھے، عشاء بھی فرید کے پیچھے، تہجد بھی فرید کے پیچھے. ہاتھ جوڑ کے کہنے سونا میں تیرے در تے آئی ہاں. کیا نام رکھیا؟ خورشید عالم. فرمایا خورشید عالم. لوگ تین خورشید نہیں کہیں گے، وہ نام فرید. لوگ تین خورشید نہیں کہیں گے، غلام فرید کہیں گے. یہ خواجہ غلام فرید ہے جو نسوانی کرتے ہوئے کہتے ہیں بابا فرید کے در پہ کھڑے ہوں گے. پاک پتنگ پاک ہے پتنگ، اور جتھے ریب نے تھلتے ڈیرے، اور چشتی ماہی دے در اتے، اور مک جاندے چگڑے چہرے، اور جس نو لگ جائے تھا مشکدا اور نہیں بڑھتا ویڑے، اور غلام فرید پکائی روٹی اتھے لکھان دے ہاتھ وچ پیڑ لے. غلام فرید پکائی روٹی اتھے لکھان دے ہاتھ وچ پیڑے. حضرت محترم میں کتنا صوفی امانت علی صاحب کی بات میں کرتے جاتے جاتے صوفی امانت علی معصومی صاحب منظور نظر حضور خواجہ سرکار صوفی اللہ دیتا معصومی رحمت اللہ علیہ آپ کے محبوب، آپ کے کرم فرما، آپ کی زندگی کے ساتھی، آپ کے قدم بہ قدم ساتھی صوفی امانت علی معصومی صاحب. ایک بات میں کروں سبحان اللہ، جو صوفی امانت علی صاحب سے جتنا پیار کرتے ہیں ہاتھ بلند کر کے کہہ دو سبحان اللہ. جتن کرتے ہیں ہم کو جنت میں لے کے جانے کا، یہ اللہ والے کے جنت جتن کرتے ہیں ہم کو جنت میں لے کے جانے کا. مگر نہ حضرت عزیر علیہ السلام جب غار میں گئے تو گدا پاس تھا، آپ نے آرام کر ادا کیا، گدا باندھا، سو گئے. تو پھر جب آپ کھلی نا تو آواز قدرت بلند ہوئی. اللہ نے فرمایا اے عزیر کتنی دیر سوئے؟ عرض کی مالک کے ایک دن یا کچھ زیادہ. فرمایا ایک دن نہیں، ایک سو سال. ایک دن گدے نو دیکھ، گدے کو دیکھا تو اس کے چند ہڈیوں کے نشان باقی تھے. آپ نے کہا مالک کے تو پتا کیا چلتا ہے؟ اللہ والے نہیں مرتے، گدے مرتے ہیں. وہ مر گئے جنہ نے کہنو ہی مر گئے. ساڈے نبی زندہ، ساڈے ولی زندہ، دادا صاحب زندہ، خواجہ صاحب زندہ، بلے شاہ زندہ، نواب الدین زندہ، خواجہ معصوم زندہ. ہاتھ بلند کر کے کہہ دیو صوفی اللہ زندہ، معصومی صوفی امانت علی معصومی. ہر تاجدار ہمارا زندہ ہے کیونکہ یہ ہمارا زندہ عقیدہ ہے، یہ ہمارا زندہ عقیدہ ہے. عزیزہ نے گرامی قدر بہت ساری باتیں ہیں اگر کرتے جائیں تو. حضرت صابر فیہ کلی علی رحمت اللہ علیہ آپ سے مرید نے پوچھا بابا دسو نا ذرا فنا کیے تے بقا کیے. آپ نے فرمایا سنیے کیڑا سادا جنازہ پڑھائے گا انہوں پوچھی فنا کیے تے بقا کیے. آپ کا وصال ہویا اس سے مختصر. آپ کا جنازہ پڑھیا گیا کہ بزرگ آئے گھوڑے تو اترے، چہرے تے نقاب، عرض کیتی سونا نماز پڑھاؤ، نماز پڑھائی جان لگے. مرید پیچھے پیچھے گیا، ہاتھ پھڑی، ہاتھ پھڑ کے گیا بابا دسو فنا کیے بقا کیے. میں نے اپنے صابر سے پوچھا تھا آپ بتائے. آپ نے فرمایا جڑا جنازہ پڑھے گا انہوں پوچھی فنا کیے بقا کیے. حضور تسی دسو جنازہ تسی پڑھا ہے، فنا کیے بقا کیے. آپ نے فرمایا اچھا. آپ نے چہرے تو ہٹایا نقاب تو خود صابر کیا سرکار کھڑے سن. آپ نے فرمایا وہ جڑا پیائیو فنا یا جڑا صابر کھڑا یا بقا